सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर सबसे पहले नई बात सुनें। अपने काम धाम सब चीजों को छोड़कर जल्द से जल्द तशरीफ लाएं। आइए हजरत का इस्तकबाल नारे तकबीर और नारे रिसालत से करते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हजरत अल्लामा मौलाना तौहीद रजा साहब क़िबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरत अल्लामा मौलाना तौहीद रजा साहब क़िबला मददुल आली तो मैं दावत सुखम दूंगा और कहूंगा कि चला वो तीर जो बेहतर तेरी कमान में हो। सुभान अल्लाह। चला वो तीर जो बेहतर तेरी कमान में हो, अरे किसी की आंख की जादू तेरी जुबान में हो। हजरत अल्लामा मौलाना तौहीद रजा साहब। मौजूद सामिन किराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना सनदना शफीना हबीबना नबीना व करीमना व शफीना मावना मलजना व तिब्बिल क़ुलूब दवाना बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमद सरकार के हवाले से दो शेर मुलाजा फरमाइए। इरशाद। आओ लोगों वाह वाह, क्या बात है। झूम के गाए, आओ लोगों झूम के गाए, मिलके कहो एक बार नबी मेरे आ गए, नबी मेरे आ गए हैं। आओ लोगों झूम के गाए, मिलके कहो एक बार नबी मेरे आ गए हैं, नबी मेरे आ गए हैं। और शेर देखिए के रहमत के चर्चा सुन के बोले सरकार से, रहमत के चर्चा सुन के हिरनी ये बोली सरकार से, और आका इजाजत हो तो बच्चे को लाओ बड़े प्यार से, आका इजाजत हो तो बच्चे को लाओ बड़े प्यार से। कैद में रहकर हिरनी बोली, कैद में रहकर हिरनी बोली, रंजो गम है बेकार नबी मेरे आ गए हैं, नबी मेरे आ गए हैं। आओ लोगो झूम के गाए, मिलके कहो एक बार नबी मेरे आ गए हैं। एक मिनट दो पाक कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना सनदना शफीना हबीबना नबीना व करीमना व शफीना मावना मलजना व तिब्बिल क़ुलूब दवाना बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। के बीमार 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 जिंदगी है दवा मांग रही है, बीमार जिंदगी है दवा मांग रही है। कि बीमार जिंदगी है दवा मांग रही है, बीमार जिंदगी है दवा मांग रही है।
اور سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے، سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے، سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے۔ اور شعر دیکھیے کہ خالق مالک اے سرور کونین، اے خالق کونین، اے سرور کونین، اے خالق کونین، اے سرور کونو مکہ، خالق کونو مکہ، کبھی بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے، سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے، سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے۔ اور حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ ایک رات میں ایک سجدے میں بھی پوری رات گزر گئی، پھر بھی ایک سجدہ پورا نہ ہو سکا۔ شعر دیکھیے کہ اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، کہ اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے۔ اور بہت ہی پیارا شعر ملاحظہ فرمائیے کہ سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، کہ سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے، سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ نہیں ہے، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے۔ پر ایک نو دو پکڑ لو، اللہم صلی علی سیدنا سندنا شفیعنا حبیبنا نبینا وکریمنا شفیعنا ماؤنا مل جانا وطب القلوب دوائنا بارک وسلم۔ سننے کو مجھ میں ہے نا؟ میں مدینے کو جانے لگا، میں مدینے کو جانے لگا، میں مدینے کو جانے لگا، حاضری معتبر ہو گئی، میں مدینے کو جانے لگا، حاضری
मोतबर हो गए। मैं मदीने को जाने लगा, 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 हाजिरी मोतबर हो गए। मैं मदीने मदीने को जाने लगा, हाजिरी मोतबर हो गई। मैंने सल्ले अला जो पढ़ा, मैंने सल्ले अला जब पढ़ा, मुस्तफा को खबर हो गई। मैंने सल्ले अला जब पढ़ा, मुस्तफा को खबर हो गई। मैंने सल्ले अला जब पढ़ा, मुस्तफा को खबर हो गई। सैयदा फातिमा ताहिरा, सैयदा फातिमा ताहिरा, ऐसी थी आबिदा ज़ाहिदा। बोलिए सुभान अल्लाह। सैयदा फातिमा ताहिरा, ऐसी थी आबिदा ज़ाहिदा कि सैयदा सैयदा फातिमा ताहिरा, ऐसी थे आबिदा ज़ाहिदा, एक सजदा भी हो ना सका, एक सजदा भी हो ना सका, उससे पहले सहर हो गए। एक सजदा भी हो ना सका, उससे पहले सहर हो गए। और देखिए बहुत ही प्यारा शेर कि मैं बहुत ही परेशान था, लेकिन नात पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत क्या है। शेर मुराजा फरमाइए कि मैं बहुत ही परेशान था, मैं बहुत ही परेशान था, मैं बहुत ही परेशान था, चंद लम्हों का मेहमान था। मैं बहुत ही परेशान था, चंद लम्हों का मेहमान था। मैं बहुत ही बहुत ही परेशान था, चंद लम्हों का मेहमान था। आ गई काम माँ की दुआ, आ गई काम माँ की दुआ, सब दवा बेअसर हो गई। आ गई काम माँ की दुआ, सब दवा बेअसर हो गई। मैं बहुत है मैं बहुत ही परेशान था, चंद लम्हों का मेहमान था। आ गई काम माँ की दुआ, सब दवा बेअसर हो गई। आ गई काम माँ की दुआ, सब दवा बेअसर हो गई। और शेर देखिए कि रोज शब बाँटता ही रहा, रोज शब बाँटता ही रहा,
پھر بھی حیدر نہ کچھ کم ہوا، روز شب بانٹتا ہی رہا، پھر بھی حیدر نہ کچھ کم ہوا، روز شب روز شب بانٹتا ہی رہا، پھر بھی حیدر نہ کچھ کم ہوا، برکت نعت خیر الورا، برکت نعت خیر الورا، میرے گھر ہو گئے برکت مسلک اعلی حضرت زندہ باد، علماء اہل سنت زندہ باد، جشن عید میلاد النبی زندہ باد۔ اور ایک بار درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا سندنا سندنا شفیعنا حبیبنا نبینا کریمنا شفیعنا مولانا ملجنا کل بداوت۔ میری حیات مجھ سے، میری حیات مجھ سے، میری حیات مجھ سے کہیں منہ نہ موڑنا، میری حیات مجھ سے، میری کہیں منہ نہ موڑنا، میری حیات مجھ سے کہیں منہ نہ موڑنا، لے جا کہ مجھ کو شہر، لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا، لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا، لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا، لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا۔ نثر کیجیے، نثر کہ شان نبی میں، شان نبی میں انگلیاں اٹھائے جو، واہ کیا بات ہے، شان رسول پاک پہ، شان رسول پاک پہ انگلی اٹھائے جو، شان رسول پاک پہ انگلی اٹھائے جو، شان شان رسول پاک پہ انگلی اٹھائے جو، جوتے سے مارنا اسے ہرگز نہ چھوڑنا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ اور اکثر سے ملاحظہ فرمائیے کہ دیتی رہے گی فاطمہ، دیتی رہے گی فاطمہ زہرا ہمیں دعا، دیتی رہے گی فاطمہ زہرا ہمیں دعا، دیتی رہے گی فاطمہ، دیتی رہے گی فاطمہ
ماں زہرا ہمیں دعا یارو غم حسین سے یارو غم حسین سے رشتہ نہ توڑنا یارو غم حسین سے رشتہ نہ توڑنا لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا. السلام علیکم. اچھا ٹھیک ہے ابھی آرام فرمائیے. یا الہی دیکھ بیمار زندگی دوا مانگ رہی ہے بیمار زندگی دوا مانگ رہی ہے بیمار زندگی دوا مانگ رہی ہے کبھی بیمار زندگی دوا مانگ رہی ہے بیمار زندگی دوا مانگ رہی ہے سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے اے خالق کونین بڑی رات عطا کر اے خالق کونین بڑی رات عطا کر اے خالق کونین بڑی رات عطا کر کیا اے خالق اے خالق کونین بڑی رات عطا کر اے خالق کونین بڑی رات عطا کر یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے. فرمائیے کہ سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی کہ سر پر نہیں سکتی سر پر میرے کوئی بنا نہیں سکتی ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے
माँ मेरे लिए घर से दुआ मांग रही है, माँ मेरे लिए घर से दुआ मांग रही है, बीमार जिंदगी में दवा मांग रही है, सरकार के दामन की हवा मांग रही है। एक मिनट सुन लेना سيدنا سيدنا شفيعنا ربنا نبينا شفيعنا في بالقلوب دعوانا بارك وسلم الحمد لله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بات کا مطلب ہے فرمائیے میرے خدا میرے خدا میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے میرے خدا ہنسی کے لیے دکھا دے مجھے کو مدینہ بس کے گھڑی کے لیے میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے کہ صدا تو جا کہ مدینے میں ان سے کر دینا صدا تو جا کہ مدینے میں ان سے کر دینا صدا تو جا کہ مدینے میں ان سے کر دینا کیا کہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ کہ دوا وہی ملے گی مجھ لے چلو مدینہ مجھ لے چلو مدینہ مجھ لے چلو مدینہ نہیں مانو سر تو کیا ہے نہیں مانو سر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہی نا میرے عشق مجھ کو لے کر تو بھی جانی بے مدینہ تو بھی جانی بے مدینہ تو بھی جانی بے مدینہ صبا تو جا کہ مدینے میں ان سے کہے دینا بے قرار طیبہ کی حاضری کے لیے میں بے قرار طیبہ کی حاضری کے لیے طرف رہا ہوں تیرے ذات کی حاضری کے لیے دکھا دے مجھے کو مدینہ بس کے ہنسی کے لیے صبا تجھے کہ مدینے میں ان سے کہہ دینا دیکھیے کہ اندھیرے ٹکی نہیں سکتے کیسا نور ہے یہ اندھیرے ٹکی نہیں سکتے کیسا نور ہے زیادہ نبی کا جو فرمان نہیں پڑھتے زیادہ نبی کا جو فرمان نہیں پڑھتے اخبار تو پڑھتے ہیں قرآن نہیں پڑھتے قرآن نہیں پڑھتے قرآن نہیں پڑھتے ابو بکر عمر عثمان حیدر کی فضیلت کو
फख्र उम्र उस्मा हैदर की फजीलत को इंसान तो पढ़ते हैं शैतान नहीं पढ़ते, शैतान नहीं पढ़ते। सरकार की आंखों की ठंडक है नमाजों में, सरकार की आंखों की ठंडक है नमाजों में। क्या आप ये सीरत का उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते। के अंदर टिके रह सकते कैसा नो कलाम पाक पढ़ोगे रोशनी करियो, कलाम पाक पढ़ोगे रोशनी करियो। देखा दो मुझे वो मदीना बस के हंसी के लिए जिसी के पैर के पपते नबो पे शुक्र खुदा, जिसी के पैर के पपते नबो पे शुक्र खुदा है, जिसके पैर ये कायनात बनी है उसने नबी के लिए, ये कायनात बनी है उसने नबी के लिए। देखा दे मुझे को मदीना बस एक हसीन के लिए। सबकी आरज़ू तमन्ना ये आरज़ू है मदीना पहुँच के रोज़े की, ये आरज़ू है मदीना पहुँच के आका की, ये आरज़ू है मदीना पहुँच के रोज़े की। इलाही चाहे सारा घर मेरा नीलाम हो जाए, इलाही चाहे सारा घर मेरा नीलाम हो जाए। मगर आका के दर पे जिंदगी की शाम हो जाए, मगर आका के दर पे जिंदगी की शाम हो जाए। न जिससे जुआ दौलत दे न शौक दी हसीना, न जिससे जुआ दौलत दे न शौक दी हसीना। बस फिक्र है मुझको क्या कब देखूं मैं मदीना, कब देखूं मैं मदीना, कब देखूं मैं मदीना। न मानो दौलत दे तू ऐ रब, न मानो दौलत दे तू ऐ रब, न सोने का खजीना। न मानो दौलत दे तू ऐ रब, न सोने का खजीना। एक बूंद मुझको दे दे मेरे आका का पसीना, मेरे आका का पसीना, मेरे आका का पसीना। मेरी सांसें भी तू ले ले, मेरी सांसें भी तू ले ले, मेरी सांसें भी तू ले ले। मेरा मुश्किल कर दे जीना, मेरी सांसें भी तू ले ले, मेरा मुश्किल कर दे जीना। मेरी किस्मत में तू लिख दे बस आबे ज़मज़म पीना, बस आबे ज़मज़म पीना, बस आबे ज़मज़म पीना। या रज़ा मदीना के लिए
گود میں حلیم وہ گوہر لیے ہوئے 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 نبیوں میں سب سے اعلیٰ پیغمبر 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 لیے ہوئے امتی کی پیاس بجھا ان کے واسطے ہر امتی کی پیاس بجھانے کے واسطے ہر امتی کی پیاس بجھانے کے واسطے ہر امتی کی پیاس بجھانے کے واسطے سرکار ہوں گے حشر میں کوثر لیے ہوئے سرکار ہوں گے حشر میں کوثر لیے ہوئے چہرے سے نور برسے گا چہرے سے نور برسے گا اس کا مومنوں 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 قرآن جو ہے سینے کے اندر لیے ہوئے قرآن جو ہے سینے کے اندر لیے ہوئے بے پردگی سے ہوتے ہیں ناراض مصطفیٰ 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 اسلام بھائی بہنوں نکلنا کتاب میں اسلام بھائی بہنوں نکلنا کتاب میں بن رہو تم بھی سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے سرکار
हवा मांग रही है, सरकार के दामन की हवा मांग रही है। हमको काम बड़ी रात हटा कर, हमको काम बड़ी रात हटा कर, हमको काम बड़ी रात हटा कर। जय हमको मुझे        से कर देना
मदीना मेहमानों को जाने मेहमानों को जाने गरीब मदीना मेरे इश्क़ मुझको पकड़ तुझ जाऊँ मदीना तुझ जाऊँ मदीना तुझ जाऊँ मदीना समा तू जा के मदीने में उनको कहो देना
ہوگی نبی کی شان ہو جائے رشتے جوؤں کا مدے نشوں کو بھی حسینہ رشتے جوؤں کا مدے نشوں کو بھی حسینہ بس فکر ہے مجھ کو کیا کب دیکھوں میں مدینہ کب دیکھوں میں مدینہ کب دیکھوں میں مدینہ نمانو دامت دیکھو اے رب نمانو دامت دیکھو اے رب یہ سونے کا خزینہ نمانو دامت دیکھو اے رب یہ سونے کا خزینہ مجھ کو دے دے میرے آقا کا پسینہ میرے آقا کا پسینہ میرے آقا کا پسینہ میری سانسیں بھی تو لے لو میری سانسیں بھی تو لے لو میری سانسیں بھی تو لے لو میرا مشکل کر دو جینا میری سانسیں بھی تو لے لو میرا مشکل کر دو جینا میری قسمت میں تو لکھ دو بس آگے زمزم پینا بس آگے زمزم پینا بس آگے زمزم پینا یا رضا